السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جب نام میرا اس نے محفل میں لیا ہوگا جب نام میرا اس نے جب نام میرا اس نے محفل میں لیا ہوگا دل کیسے بھلا اس کا دل کیسے بھلا اس کا کعبہ میرا ہوگا جب نام میرا اس نے دل توڑ کے جاتے ہو دل توڑ کے جاتے ہو پاؤگے نہ ہم جیسا ثانی تیرا دل بھرا مطلبوں سے بھرا ہوگا ثانی تیرا دل مطلبوں سے بھرا ہوگا جب نام میرا اس نے خود غرض یہ دنیا ہے دیوان نہ ہو ہم دم خود غرض یہ دنیا ہے خود غرض یہ دنیا ہے دیوان نہ ہو ہم دم فانی تیرا خاکی ایک روز فنا ہوگا فانی تیرا خاکی جب نام میرا اس نے ظالموں کو تباہی سے پھر کون بچائے گا ظالموں کو تباہی سے پھر کون بچائے گا مظلوم کے ہونٹوں پہ جب حرف دعا ہوگا مظلوم کے ہونٹوں پہ جب حرف دعا جب نام میرا اس نے ظالم ہے تو باطل ہے اے حاکم دورا سن ظالم ہے تو باطل ہے ظالم ہے تو باطل ہے دوزخ میں تیرا کمرہ جا دیکھ بنا ہوگا
تیرا کمرا جا دیکھ بنا ہوگا جب نام میرا اس نے احوال بتا دے مقتل کے سبھی ہم کو احوال بتا دے احوال بتا دے مقتل کے سبھی ہم کو یہ قتل کا منصوبہ پہلے جب نام میرا اس نے سیاد کے دامن پر پرواز نہ کرنا دا سیاد کے دامن میں سیاد کے دامن میں پرواز کرنا دا شاطر یا شکاری ہے خطروں سے بھرا ہوگا جب نام میرا اس نے محفوظ تیرے در پہ جب آ محفوظ تیرے در پہ جب آئے کوئی سائل جو سکے دے دینا پھر تیرا بھلا ہوگا جو سکے دے دینا پھر